السلام عليكم ورحمة الله. یہ الحجامہ یونانی کلینک اینڈ ٹریننگ سینٹر سے میں بات کر رہا ہوں. یہاں حیدرآباد میں ٹولی چوکی میں جانکی نگر کالونی گیٹ نمبر 2 پہ یہ ٹریننگ سینٹر واقع ہے اور میں اس کا ڈائریکٹر ہوں. اور تمام جتنے بھی ڈاکٹرس ہیں جو حجامہ سیکھنا چاہ رہے ہیں تو الحمدللہ 10 سال سے یہ خدمت کر رہا ہوں. تمام ڈاکٹرس کو حجامہ کی ٹریننگ دیتا ہوں اور لقمان یونانی میڈیکل کالج میں آج ایچ او ڈی پروفیسر کی خدمت انجام دے رہا ہوں. اور جو بھی حجامہ سیکھنا چاہتے ہیں چاہے ڈاکٹرس ہو یونانی ڈاکٹرس ہو چاہے اسٹوڈنٹس ہو وہ یہاں پر آ کر حجامہ سیکھ سکتے ہیں. الحمدللہ کئی لوگ حجامہ سیکھ کر گئے ہیں اور علاج بھی کر رہے ہیں. الحمدللہ مطمئن بخش جواب حتی مطمئن بخش ہم کو رزلٹس مل رہے ہیں. مریضوں کو شفا ہو رہی ہے اور الحمدللہ آمدنی میں بھی اضافہ ہوا ہے, بہت اضافہ ہوا ہے. ایک تو شفا جب ہوتی ہے تو مریض زیادہ آنے لگتے ہیں تو مریضوں کو شفا ہوتی ہے. تو الحمدللہ آپ خدمت بھی کرتے ہیں اور آپ کا جو ضروریات ہے آپ کی وہ بھی پوری ہو سکتی ہے. جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں میڈیکل اسٹوڈنٹس جیسے بی یو ایم ایس کے ہیں وہ لوگ حجامہ سیکھیں, اور خاص طور پر جو فائنل ایئر کے ہیں جو انٹرنشپ کے بعد پریکٹس کرتے ہیں کرنے کے لیے سوچتے ہیں اور اس دوران بہت پریشان رہتے ہیں تو پہلے وہ حجامہ سیکھیں, اس کے بعد ٹریننگ لے میرے پاس کہ کس طرح سے آپ کو کلینک رکھنا چاہیے اور کس طرح سے مریضوں کا علاج کرنا چاہیے. تو انشاءاللہ تعالی یہاں سے آپ مطمئن ہو کے دیں گے اور زیادہ سے زیادہ آپ تھوڑے ہی دنوں میں آپ کے کلینک میں پیشنٹس کی زیادہ کی ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو یہ ہے الحجامہ یونانی کلینک اینڈ ٹریننگ سینٹر, تو آپ یہاں آ سکتے ہیں. یہ جو ٹریننگ ہے وہ 3 مہینے کی ٹریننگ ہوتی ہے. ایک تو حیدرآباد میں آپ کو آنا ہے, 2 دن یا 3 دن کے لیے آنا ہے. صبح سے شام تک آپ کو پریکٹیکل اور تھیوری کلاسز ہوتے ہیں, اس کے بعد پھر آپ اپنے وطن جاتے ہیں, اس کے بعد پریکٹس شروع کرتے ہیں. تو 3 مہینے تک میری آن لائن ٹریننگ جیسا یوٹیوب پہ واٹس ایپ پہ آپ کو جو ڈاؤٹس ہیں آپ کلیئر کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی آپ آئیے, یہاں پر ٹریننگ کا بھرپور انتظام کیا گیا ہے. جو حضرات یہاں پر رہنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی انتظام ہے, وہ بھی کر سکتے ہیں. آپ آ کے 1-2-3 دن رہ کے آپ ٹریننگ حاصل کر کے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ٹھیک ہے, آپ سرچ کر سکتے ہیں یوٹیوب پہ, الحجامہ یونانی کلینک چینل ہے, اس کو آپ سبسکرائب کریے تاکہ میرے پورے ویڈیوز آپ کو دکھیں گے. اس کے اندر آپ پورے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں اور ٹریننگ کے بھی ویڈیوز ہے, کچھ مریضوں کے ٹیسٹیمونیل سے بیفور اینڈ آفٹر. تو آپ کو کس طریقے سے آپ کو آگے بڑھنا ہے, اپنے فیوچر کو بڑھانا ہے اور فیوچر اپنے گول کو کیسا سیٹ کرنا ہے, یہ ساری ٹریننگ یہاں پر ہوتی ہے. حجامہ نہیں ہے بلکہ یونانی علاج کس طریقے سے کیا جاتا ہے, کون سے ڈسیز میں کون سے پوائنٹس پہ لگانا ہے, کون سی دوا دینا ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ تمام چیزوں سے آپ کو آگاہی کرائی جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.